السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک دعائیہ نظم سماعت فرما لیں۔ میرے مولا میرے دل کو سجا دے اپنی رحمت سے، میرے مولا میرے دل کو سجا دے اپنی رحمت سے، گناہوں کی سیاہی کو مٹا دے اپنی رحمت سے، گناہوں کی سیاہی کو مٹا دے اپنی رحمت سے۔ تڑپتا ہوں سسکتا ہوں میں دل کی بے قراری سے، تڑپتا ہوں سسکتا ہوں میں دل کی بے قراری سے، ہدایت کا دیا دل میں جلا دے اپنی رحمت سے، ہدایت کا دیا دل میں جلا دے اپنی رحمت سے، گناہوں کی سیاہی کو مٹا دے اپنی رحمت سے۔ کہاں جاؤں کسے ڈھونڈوں کوئی اپنا نہیں میرا، کہاں جاؤں کسے ڈھونڈوں کوئی اپنا نہیں میرا، سکون قلب کا نسخہ بتا دے اپنی رحمت سے، سکون قلب کا نسخہ بتا دے اپنی رحمت سے، گناہوں کی سیاہی کو مٹا دے اپنی رحمت سے، تیرے دی کی اشاعت میں گزاروں زندگی اپنی، تیرے دی کی اشاعت میں گزاروں زندگی اپنی، مجھے اخلاص کا پیکر بنا دے اپنی رحمت سے، مجھے اخلاص کا پیکر بنا دے اپنی رحمت سے، گناہوں کی سیاہی کو مٹا دے اپنی رحمت سے، میری اولاد بھی اسلام پر عامل رہے مولا، میری اولاد بھی اسلام پر عامل رہے مولا، انہیں ایمان کی رہ پر جما دے اپنی رحمت سے، انہیں ایمان کی رہ پر جما دے اپنی رحمت سے، گناہوں کی سیاہی کو مٹا دے اپنی رحمت سے، میری دنیا میرے عقبا کا تنہا تو ہی مالک ہے، میری دنیا میرے عقبا کا تنہا تو ہی مالک ہے، مجھے جنت دے دوزخ سے ہٹا دے اپنی رحمت سے، مجھے جنت دے دوزخ سے ہٹا دے اپنی رحمت سے، گناہوں کی
स्याही को मिटा दे अपनी रहमत से। मक्ता समात फरमा लें। तेरा बंदा तेरा रिफ़अत करे बस बंदगी तेरी, तेरा बंदा तेरा रिफ़अत करे बस बंदगी तेरी, मुझे तकवा की राहों पर चला दे अपनी रहमत से, मुझे तकवा की राहों पर चला दे अपनी रहमत से। मेरे मौला मेरे दिल को सजा दे अपनी रहमत से, गुनाहों की स्याही को मिटा दे अपनी रहमत से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।